बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद अरसलान और शामिल करेंगे आज की कुछ अहम इलाकाई खबरें। शेखुपुरा से आपको बताते चलें, तेज रफ्तार कोस्टर बेकाबू होकर उलट गई। खारियांवाला फैसलाबाद रोड पर तेज रफ्तार कोस्टर बस से बेकाबू होकर उलट गई। हादसे में कोस्टर में सवार 8 मुसाफिर जख्मी हो गए। रेस्क्यू 1122 शेखुपुरा की इमदादी टीम ने मौका पर पहुंचकर जख्मियों को तिब्बी इमदाद के बाद अस्पताल मुंतकिल कर दिया। हादसे में 4 मामूली जख्मियों को मौका पर ही तिब्बी इमदाद फराहम कर दी गई, जबकि 4 शदीद जख्मियों को तिब्बी इमदाद के बाद डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पताल मुंतकिल कर दिया। डिप्टी कमिश्नर नारोवाल का शकरगढ़ शहर का दौरा। सफाई सुथराई पर मामूर सेंट्री वर्कर्स गैर हाजिर, जिम्मेदारान के खिलाफ पेड एक्ट के तहत कार्रवाई करने का हुक्म। डिप्टी कमिश्नर नारोवाल मोहम्मद शाहरुख नियाजी का नमाज फजर के फौरी बाद शकरगढ़ शहर का दौरा। सफाई सुथराई पर मामूर सेंट्री वर्कर्स की हाजिरी चेक करने की बाबत तमाम वर्कर्स को एक पॉइंट पर जमा किया गया, मगर कल 66 वर्कर्स में से सिर्फ 25 वर्कर्स जमा हो सके। इस मौका पर डीसी साहब की जानिब से असिस्टेंट कमिश्नर शकरगढ़ को गैर हाजिर सेंट्री वर्कर्स और सेंट्री इंस्पेक्टर्स के खिलाफ पेड एक्ट के तहत कार्रवाई करने का हुक्म दे दिया और मामले की तफसीली इंक्वायरी एडीसी जनरल के जेर निगरानी कायम करके सेंट्री वर्कर्स को अदा की जाने वाली तनख्वाह के मामलात की जांच करने और करप्शन की सूरत में मामला एंटी करप्शन के हवाले करने के बाबत अहकामात सादर कर दिए। डिप्टी कमिश्नर नारोवाल का शकरगढ़ शहर का दौरा। सफाई सुथराई पर मामूर सेंट्री वर्कर्स गैर हाजिर जिम्मेदारान के खिलाफ पेड एक्ट के तहत कार्रवाई का हुक्म। सर्दी से बचने के लिए लोग आमतौर पर आग, हीटर और लकड़ी की अंगीठी का इस्तेमाल करते हैं, जिससे हर साल नाकाबिले तलाफी नुकसान होते हैं। इन नुकसानात से शहरियों को बचाने के लिए एमरजेंसी सर्विस रेस्क्यू 1122 पाकपतन ने हिदायत जारी कर दी। तफसीलात जानते हैं ब्यूरो चीफ सेठ जफर इकबाल की इस रिपोर्ट में। मौसम सरमा की शिद्दत से बचने और कमरे का टेम्परेचर बहाल रखने के लिए लोग आमतौर पर आग, हीटर और लकड़ी की अंगीठी का इस्तेमाल करते हैं, जिसके गलत इस्तेमाल और लापरवाही से हर साल न जाने कितनी कीमती इंसानी जानें लुकमा अजल बन जाती हैं। इन नुकसानात से शहरियों को बचाने के लिए पंजाब एमरजेंसी सर्विस रेस्क्यू 1122 पाकपतन ने हिदायत जारी कर दी, जिनके मुताबिक गैस हीटर की सफाई का ख्याल रखना, लीकेज का वक्तन फ़वक्तन मुआयना करना, कमरे में हवा की आमदो रफ्त का ख्याल रखना, इसके लिए खिड़की, दरवाज़ा या रोशनदान थोड़ा सा खुला रखना, कमरे या घर से बाहर जाते वक्त या सोने से पहले हीटर को बंद करके कमरे से बाहर रखना, बिजली का हीटर इस्तेमाल करते वक्त बिजली की वायरिंग, सॉकेट और स्विच का ख्याल रखना, कोयले या लकड़ी की अंगीठी को सोने से पहले अच्छी तरह बुझाकर कमरे से बाहर रखना, गाड़ियों का हीटर इस्तेमाल करते हुए लाजमी तौर पर दरवाज़ों का शीशा थोड़ा सा खुला रखना वगैरह शामिल हैं। पंजाब एमरजेंसी सर्विस रेस्क्यू 1122 के कंट्रोल रूम पे मौसम सरमा में दिसंबर और जनवरी के महीने में ज़्यादातर गैस हीटर, बिजली के हीटर और अंगीठी जलाने की सूरत में जो ज़्यादा आग लगती है और ज़्यादातर अमवात और बेहोशी के आती हैं एमरजेंसीज़, तो में हमारी शहरियों से अपील है कि इस मौसम में ज़्यादा से ज़्यादा एहतियात बरतें और ये तमाम चीज़ों का जो इस्तेमाल है वो ज़रूरत के मुताबिक करें और एहतियाती तदाबीर के साथ करें। हीटर के जलने या आग से मुज़र सेहत गैस कार्बन मोनोऑक्साइड पैदा होती है और ऑक्सीजन ख़त्म हो जाती है, जिससे मौत का ख़तरा लाहक होता है। इसलिए महफूज माशरे के क़याम के लिए पंजाब एमरजेंसी सर्विस रेस्क्यू 1122 की हिदायत पर अमल करें। और बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे। महाजर कॉलोनी और कुम्हार कॉलोनी नए ट्रांसफार्मर और बिजली के पोल नस्ब होते ही बिजली की आंख मचोली का दरीना मसला हल हो गया। शहरियों ने खुशी का इजहार किया। तफसीलात लियाकतपुर से तारिक महमूद शाद की रिपोर्ट में। बिजली के 10 साल पुराने निज़ाम के बायस शहरी मुश्किलात से दो चार थे। टूटे बिजली के खंभे, पुरानी तारें और ट्रांसफार्मर छोटे होने के बायस बिजली की आंख मचोली का सिलसिला जारी था। बिजली के वोल्टेज कम और ज़्यादा होने की वजह से शहरियों को माली नुकसान भी उठाना पड़ रहा था। शहरियों की शिकायत पर मुकामी MPA चौधरी मसूद अहमद ने नए ट्रांसफार्मर लगाए तो शहरियों ने खुशी का इजहार किया। तामीर वतन ग्रुप के रहनुमा साबक रुकन सूबाई असम्बली चौधरी महमूद अहमद ने कहा, अवाम की खिदमत उनके ग्रुप का नस्ब आइन है। शहरियों को ज़िंदगी की बुनियादी सहूलतें फराहम करने के लिए तमाम तर वसाइल बरूहे कर लाए जाएंगे। कैमरा टीम के साथ तारिक शाद
ऑन न्यूज़ लियाकतपुर। नारोवाल से हाफिज अब्बास हैदर की रिपोर्ट के मुताबिक डीपीओ नारोवाल वाहिद महमूद की क़यादत में नारोवाल पुलिस का समाज दुश्मन अनासिर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। तफसीलात के मुताबिक डीएसपी शक्करगढ़ की निगरानी में एसएचओ थाना सदर शक्करगढ़ ने मंशियात फरोश लोगों के खिलाफ क्रैकडाउन में 2 मुलजिमान के कब्जा से 2 किलो 600 ग्राम चरस बरामद कर ली। एसएचओ थाना सिटी शक्करगढ़ ने नाजायज असलहा होल्डर्स के खिलाफ क्रैकडाउन करते हुए मुलजिम के कब्जा से पिस्टल 30 बोर बरामद कर लिया। दूसरी कार्रवाइयों में मुजरिम इश्तिहारी गिरफ्तार करके पाबंदी हासिल कर दिया। एसएचओ थाना कोट नैना ने मुजरिमान इश्तिहारियों के खिलाफ क्रैकडाउन 2 मुजरिमान इश्तिहारियों को गिरफ्तार करके पाबंदी हासिल कर दिया। डीपीओ वाहिद महमूद ने कहा कि जिला नारोवाल से समाज दुश्मन अनासिर का खात्मा वालीन तरजीह है और इसके लिए नारोवाल पुलिस के तमाम अफसरान और मुलाजमीन हमतन कोशा हैं। लिया से आपको बताते चले, हल्का बीपी 284 लिया की सियासत में हलचल। मलिक मुजफ्फर इकबाल धौल की शानदार एंट्री, हल्का अहबाब का शानदार वेलकम। हल्का की आवाम का कहना है कि मुजफ्फर इकबाल एक इंतहाई शरीफ नफ्स इंसान हैं। आज तक उन्होंने किसी को नाजायज तंग नहीं किया और हमा वक्त वो हल्का की आवाम के लिए तगोदो में लगे हुए हैं। रोजाना की बुनियाद पर लोग इनके काफिले में शरीक हो रहे हैं और इनके बतौर एमपीए बनने के लिए पुरुम्मीद हैं। अवाम ऐसे इंसान को मुंतखब करे जो अवाम की फलाह बहबूद के लिए काम करे और अवाम का दुख दर्द का साथी बने। ये तमाम खूबियां मलिक मुजफ्फर इकबाल में मौजूद हैं। लिया से रेहान रूहानी की रिपोर्ट के मुताबिक स्मोक के कंट्रोल में डिस्ट्रिक्ट इंतजामिया नाकाम। कोयले की भट्टियां सरेआम ममनुआ दिनों में भी चलने लगी, इंतजामिया खामोश तमाशाई। मजीद अपडेट ले लेंगे ब्यूरो चीफ लिया रेहान रूहानी से। जी रेहान, तफसीलात से आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, अगर बात कर ली जाए डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन लिया की कारकर्दगी के हवाले से, तो स्मोक और फोग को कंट्रोल करने के लिए डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन लिया की जानिब से मुख्तलिफ किस्म की आगाही जो मुहिमें हैं वो भी चलाई गई और दीगर जो सेमिनार्स हैं उनका भी इनाकाद किया गया। लेकिन जो कारकर्दगी है वो जो है, मेरा कैमरामैन आपको यहाँ पे दिखा सकता है कि ये तकरीबन 3 से 4 किलोमीटर की मुसाफत होगी जहाँ पे जो दीगर जो भट्टियाँ हैं कोयले की उनका यहाँ पे क्या अमल में लाया गया। लेकिन हमारी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन लिया की जानिब से ताहाल इस इशू का कोई नोटिस नहीं लिया गया। ठंड के इस दौर में जब जो है यहाँ धुंध का राज है, तो देखा जाए तो जो हद निगाह है वो भी मुतासिर होती चली जा रही है और जो ड्राइवर हजरात हैं उन्हें भी जो है काफ़ी हद तक मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। और जो स्मोक है वो जो है धुंध पैदा होने में जो है काफ़ी हद तक उसका जो है किरदार कलीदी यहाँ पे अदा होता है और दूसरी जानब जो लोग हैं उन्हें काफ़ी हद तक मुश्किलात का भी सामना करना पड़ता है। तो डिप्टी कमिश्नर लिया को चाहिए होगा कि वो इस इशू का नोटिस लें और दूसरी जानब मुख्तलिफ किस्म के यहाँ पे जो आगाही मुहिमें हैं वो जो है बंद कमरों के अंदर चलाई जा रही हैं और दूसरा जो है फोटो सेशन की हद तक वो महदूद दिखाई देती हैं। चूँकि 3 किलोमीटर के फासले के ऊपर जो दीगर यहाँ पे भट्टियाँ जो चालू यहाँ पे हैं, ना तो असिस्टेंट कमिश्नर की जानिब से जो है यहाँ पे कोई इस इशू का जो है नोटिस लिया गया और ना ही जो महकमा माहौलियात के यहाँ पे जो आलाकार हैं उनकी जानिब से जहाँ का विज़िट किया गया। अभी जो भट्टियाँ हैं ये अभी चालू हैं और धुआं छोड़ रही हैं और साथ साथ में जो स्मोक है फोग है उसमें भी जो है इजाफा होता चला जा रहा है। तो डिप्टी कमिश्नर लिया को चाहिए होगा कि वो इस इशू का नोटिस लें और उसके साथ साथ जो असिस्टेंट कमिश्नर हैं असद अली बुद्ध साहब उनको भी ये चाहिए होगा कि वो इस एरिया का विज़िट करें ताकि ये जो फोटो सेशन की हद तक मुख्तलिफ़ किस्म के सेमिनार्स और मुख्तलिफ़ किस्म की जो आगाही मुहिमें हैं उस पर कंट्रोल पाने के साथ साथ जो है अच्छे असलूबी तरीके से जो आगाही मुहिम है उनको चलाया जा सके और जहाँ पे जो कानून शिकन अनासर हैं उनका भी किला कमा करने की कोशिश की जा सके ताकि जो लिया के बासी लोग हैं वो इससे मुस्तफीद हो सकें। जी काले की मंडी लीगी रहनुमा तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान को धमकियां देने वाले लीगी रहनुमा राय कमर जमान खरल की जमानत मंजूर होने पर जेल से रिहा कर दिया गया। राय कमर जमान खरल को अदालत के हुक्म पर सेंट्रल जेल गुजरांवाला से रिहाई मिली। लीगी रहनुमा की रिहाई पर लीगी रहनुमाओं और कारकुनों ने खूब जश्न मनाया और पुलिस हुक्म के मुताबिक राय कमर जमान खरल को अदालत के हुक्म पर जेल से रिहा किया गया। लीगी रहनुमा राय कमर जमान जब अपने आबाई शहर काले की मंडी पहुंचे तो इनका फूलों की पत्तियों से इस्तकबाल किया गया। लीगी रहनुमा पर नोट भी निछावर लोग करते रहे। लीगी रहनुमाओं को बग्गी में सवार करके आतिशबाजी, फूलों की पत्तियां और नोट निछावर करते घर तक लाया गया और इस मौका पर लीगी रहनुमाओं समेत सैकड़ों लीगी कारकुनान भी मौजूद थे। पाकपतन थाना सिटी पुलिस ने कब्जा माफिया से साजबाज होकर सुलह के बहाने बुलाकर सदर अंजुमन ताजरान मिर्जा सरफराज के खिलाफ झूठा मुकदमा दर्ज करके गिरफ्तार कर लिया। अहले खाना और अहले इलाका का शदीद एहतजाज, आला हुकाम से नोटिस लेने का मुतालिबा। मुतासिरीन ने बताया कि बाईपास चौक से मुल्हिका जमीन के मालिक और काबिज
قابض ہیں اور 22 سال سے عدالت میں کیس زیر التوا ہے. اب ملزمان پولیس کی ملی بھگت سے ہمارے ملکیتی زمین پر قبضہ کرنا چاہتے ہیں. تھانہ سٹی پولیس نے ملزمان نذیر آرائیں وغیرہ کے ساتھ ساز باز ہو کر ہمارے خلاف جھوٹے مقدمات درج کر لیے ہیں اور انجمن تاجران کے صدر مرزا سرفراز کو صلح کے بہانے بلا کر گرفتار کر لیا. تھانہ سٹی کے SHO مقبول اور تفتیشی محمد احمد بھٹی نے قبضہ مافیا سے مبینہ طور پر لاکھوں رشوت وصول کر لی ہے. متاثرین نے چیف جسٹس آف پاکستان، وزیر اعلیٰ پنجاب، IG پنجاب اور RPO ساہیوال DPO پاکپتن سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا. بھاول نگر سے سردار ظفر اللہ خان کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ بھاول نگر کے ایک ذمہ دار آفیسر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل محمد یوسف چینا سے ان کے دفتر میں چیئرمین پنجاب سردار ظفر اللہ خان سے آج اہم نشست ہوئی. اس ملاقات میں ان کے ہمراہ محمد سرور چوہان، ڈسٹرکٹ انفارمیشن سیکریٹری وائس آف پاکستان اور تحصیل صدر غلام مصطفیٰ بھی ہمراہ تھے. ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل محمد یوسف چینا ایک با اصول ذمہ دار شخص، نہایت ملن نثار اور باکردار آفیسر ہیں. انہوں نے چارج سنبھالتے ہی اپنی ڈیوٹی احسن طور پر نبھانی شروع کر دی اور مختلف اصلاحات کی ہیں. چیئرمین پنجاب سردار ظفر اللہ خان سے دوران گفتگو فرمایا کہ میڈیا نمائندگان اور انتظامی افسران کا چولی دامن کا ساتھ ہے. شعبہ صحافت ایک مقدس پیشہ ہے. ملک کے تمام صحافی قابل احترام ہیں. آپ کی نشاندہی پر ہم مکمل عمل درآمد کریں گے. کاشتکاروں کے لیے کھاد کی کمی کے مسئلہ کو حل کریں گے. ناجائز منافع کمانے والے مافیاز، کمیشن ایجنٹس اور آڑتیوں کا چلان کریں گے. سردار میرا آپ سے وعدہ ہے شہر کی صفائی اور ستھرائی پر مکمل توجہ دوں گا. بلدیہ بھاول نگر کے تمام شعبہ جات کی اصلاح کریں گے. بھاول نگر شہر کو نیٹ اینڈ کلین بنائیں گے. محکمہ صحت کے بارے میں تمام مسائل اجاگر کریں گے. ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ محمد وسیم اور اسسٹنٹ کمشنر بھاول نگر ارسلان بشیر اور میرا رشوت پر زیرو ٹالرنس ہے. عوام کی تمام تکالیف کا ازالہ کریں گے. عوامی خدمت کے لیے 24 گھنٹے ہمارا دفتر کھلا ہے. اہلیان بھاول نگر کے لیے آسانیاں پیدا کروں گا اور سردار بہتر خدمت کروں گا. پاکپتن کے نواحی قصبہ قبولہ کے رورل ہیلتھ سینٹر میں ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی پاکپتن اور مخیر حضرات کی مدد سے 8 بیڈز پر مشتمل 5 ملین کی لاگت سے ایمرجنسی وارڈز اور ڈینٹل بلاک کا افتتاح کر دیا. ڈپٹی کمشنر پاکپتن سید آصف حسین شاہ اور DHO پاکپتن نے میجر ریٹائرڈ ضیاء اللہ اور دیگر مخیر حضرات اور ضلعی افسران کے ہمراہ افتتاح کیا. اس موقع پر امیر جماعت اہل سنت پنجاب پیر سید خلیل الرحمان شاہ نے خصوصی دعا کروائی. رورل ہیلتھ سینٹر میں تعمیر ہونے والے ایمرجنسی وارڈ پر 4 ملین اور ڈینٹل بلاک پر 1 ملین روپے کی لاگت آئی ہے. رورل ہیلتھ سینٹر میں ایمرجنسی وارڈ اور ڈینٹل بلاک کی تعمیر سے شہریوں کو علاج، معالجے اور سرجیکل پروسیجر جیسی سہولیات میسر آئیں گی. اور تقریب میں مخیر حضرات میجر ریٹائرڈ ضیاء اللہ رانا اور چودھری طاہر جٹ سمیت شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی. کوٹ DG سے رپورٹ کر رہے ہیں سکندر علی راجپر کمب کے قریب گاؤں بکو خان لاشاری میں مکاتب پاکستان اور پروسپیرٹی کے تعاون سے مفت طبی کیمپ لگایا گیا جس میں 400 مریضوں کے چیک اپ کر کے مفت میں دوائی فراہم کی گئی. رپورٹ موجب کمب لگ گاؤں بکو خان لاشاری میں برسات متاثرین کے مکاتب پاکستان اور پروسپیرٹی کے تعاون سے مولانا اصغر علی علی پوٹو اور حاجی مظہر علی ملاح کی نگرانی میں مفت طبی کیمپ لگایا گیا. اس میں ماہر ڈاکٹروں نے 400 سے زیادہ مریضوں کے مفت میں چیک اپ کر کے مفت دعائیں فراہم کی. مری سے ہماری بیورو چیف راجہ وکاس نواز کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر مری احمد احسن رانچھا سنو فال کے حوالے سے مختلف علاقوں میں لگائے گئے پوائنٹ کا وزٹ کرنے سے پہلے میڈیا کو تفصیلات بتاتے ہوئے ان کے ہمراہ اسسٹنٹ کمشنر مری صاحبزادہ محمد یوسف، ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر کیپٹن قاسم اعجاز، SDO ہائی وے اسامہ محمود، ریسکیو ایمرجنسی ٹریفک پولیس سمیت دیگر اداروں کے افسران اور اہلکاران بھی موجود تھے. کل کمشنر کے نوٹیفکیشن کے مری کی تنظیموں کے احتجاج کے بعد ایک کمیٹی تشکیل دے دی گئی جس میں DC مری احمد حسن رانجھا، DPO ایکشن ہائی ویز شامل. اب 8000 گاڑی نہیں روکی جائے گی، صرف ٹریفک کے فلو کو کلیئر کے لیے جی کا گلی اور سنی بینک میں کنٹرول کیا جائے گا. مری سے مظہر محمود عباسی کی رپورٹ کے مطابق DSP ٹریفک مری عرفان حیدر کا برف باری کے حوالے سے اہم شاہراہوں اور پوائنٹس کا معائنہ. ٹریفک اہلکاروں کو اچھی ڈیوٹی پر شاباش اور ڈیوٹی کے حوالے سے بریفنگ دی. اس موقع پر DSP ٹریفک مری عرفان حیدر کا مزید کہنا تھا شدید سردی میں ڈیوٹی سر انجام دینے والے افسران اور جوانوں کا جذبہ قابل ستائش ہے. تمام افسران اسی جذبہ کے تحت اپنی بھرپور صلاحیت، احساس ذمہ داری اور ٹیم ورک کے ساتھ ڈیوٹی سر انجام دے. کسی قسم کی ناگہانی صورتحال سے نمٹنے کے لیے اپنے پاس تمام محکمہ جات کے ایمرجنسی نمبرز محفوظ رکھیں. سیکٹر اور بیٹ انچارج اپنی نفری کو چیک کریں گے اور غیر حاضری کی صورت میں بروقت نوٹ کروائیں. نو پارکنگ کے خاتمے کے لیے لفٹر اور بیٹ انچارج مسلسل پیٹرولنگ کی حالت میں رہیں. سیاحوں کے ساتھ ٹریفک پولیس کا اچھا اخلاق اور بہترین کردار فورس کے وقار کی سربلندی کا ضامن ہے. مری میں سال کی پہلی برف باری شروع. مری سیاحوں کی بڑی تعداد موجود ہے. مری انتظامیہ سیاحوں کو ہر ممکن سہولت میسر کر رہی ہے اور محکمہ ہائی وے اور دیگر اداروں کے اہلکار اپنی ڈیوٹی بخوبی نبھا رہے ہیں. اس کے ساتھ کمشنر راولپنڈی کے منفی بیان سے مری کے کاروباری حلقوں میں شدید غم و غصہ پایا جا رہا ہے جس کے باقاعدگی
بھی آج DC مری سے میٹنگ کی گئی. مزید تفصیلات جانتے ہیں مری سے ہمارے نمائندے مظہر محمود عباسی کی اس رپورٹ میں. جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں مال روڈ مری میں. یہاں پہ سردیوں کی پہلی برف باری آج شروع ہو چکی ہے اور یہاں پہ کل ایک کمشنر پنڈی نے ایک بیان دیا ہے جس سے کاروباری حلقوں میں کافی غم و غصہ پایا جا رہا تھا. اس حوالے سے آج DC صاحب سے بات ہوئی ہے عمیر جوید عباسی کی. مزید تفصیلات جانتے ہیں ان سے. اسلام صاحب سے پوچھتے ہیں کہ اس حوالے سے DC صاحب نے کیا کہا ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے آپ کا شکریہ، اس کے بعد عمیر بھائی کا شکریہ جنہوں نے کل اس چیز پہ ایکشن لیا ہے اور آج DC صاحب سے اس بات پہ تفصیلی بات ہوئی ہے. انہوں نے یہ تمام اسٹیک ہولڈر مری کے تھے، انہوں نے مکمل یقین دہانی کروائی ہے کہ مری میں نہ کوئی ٹریفک جام ہوگی، نہ معاشی قتل ہوگا، اور اس لحاظ سے ہم پورے مطمئن ہیں. دیکھیں آنے والے دن میں کیسی یہ سیاح آتے ہیں اور کس طرح ٹریفک دواں ہوتی ہے. اس طرح جس طرح DC صاحب نے جس طرح ہمیں جی عمیر صاحب سے پوچھتے ہیں. عمیر صاحب یہ بتائیے گا، مری میں ٹورزم سکواڈ ہے، پنجاب ٹورزم پولیس بھی ہے، انتظامیہ بھی اب ڈسٹرکٹ بن چکا ہے، اس کے بعد بھی منفی پروپیگنڈا جو مری کے کاروباری حلقوں کے خلاف کیا جا رہا ہے، اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ جی، آپ نے اس مسئلے کو ہائی لائٹ کیا. سیام بھائی کا بڑا شکریہ، وہ یہاں پہ راجہ وقاص نواز صاحب کھڑے ہیں. میں مختصر بولوں گا. بات یہ ہے کہ انتظامات بہت اچھے ہیں مری کے اس دفعہ، اور انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ کے حکم سے ہر طرح مصیبت آسمان سے کوئی اتر ہے تو اس کا ہم کچھ نہیں کہہ سکتے، لیکن انتظامات بہت اچھے ہیں اور آنے والے سیاح کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں. کل کمشنر صاحب کی طرف سے جو ایک نوٹیفیکیشن ہوا تھا، انہوں نے ایک کمیٹی بنا دی ہے جس میں DPO صاحب اور ڈپٹی کمشنر صاحب، AC صاحب اور ایکسین ہائی وے، یہ 3 بندے ہیں. وہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ اس سارے مسئلے کو دیکھیں گے اور بہترین رزلٹ ہوگا. 8000 کی جو بات ہے وہ انشاءاللہ کوئی بھی نہیں ہے کہ کوئی پابندی ہے یا کوئی رسیاؤں کو روکا جائے گا، ایسی کوئی بات بھی نہیں ہے. اور ایک بات میں کرنا چاہتا ہوں یہاں پہ کہ جو مری کے اندر رہتے ہوئے اب جو پروپیگنڈا پھیلا رہے ہیں وہ ہمارے جو اپنے لوگ ہیں اور اپنی مری ماں دھرتی ہے اور اپنی ماں دھرتی کے ساتھ وہ زیادتی کر رہے ہیں. کالی بھیڑیں انشاءاللہ تعالیٰ ان کا ایسا علاج کریں گے کہ وہ یاد رکھیں گے. آگے بڑھیں گے. ہمارے نمائندے سہیل چوہدری کی رپورٹ کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر عبادت نثار کا پولیس تھانہ خیرپور ٹامے والی کا سرپرائز وزٹ. ریکارڈ چیک کیا. سیکیورٹی بہتر بنانے اور زیر تفتیش مقدمات کو میرٹ پر جلد از جلد یکسو کرنے کی ہدایات جاری. شہریوں کو بروقت انصاف فراہم کرنا ہماری بنیادی ذمہ داری ہے اور اولین ترجیحات میں شامل ہے. DPO عبادت نثار کا حکم. تفصیلات کے مطابق ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر عبادت نثار نے گزشتہ رات تھانہ خیرپور ٹامے والی کا سرپرائز وزٹ کیا. وزٹ کے دوران تھانہ میں ریکارڈ صفائی ستھرائی اور کرائم ریکارڈ چیک کیا. حوالات میں بند ملزمان اور مقدمات کی تفتیش کے بارے میں پیش رفت کے بارے میں آگاہی حاصل کی اور SHO ریاض احمد فیاض اور محرر نے بریفنگ دی. اس موقع پر تفتیشی افسران SHO محرر کو ہدایت کی تھانہ میں آنے والے سائلین کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں، زیر تفتیش مقدمات کو میرٹ پر یکسو کریں اور پولیس گشت کو مزید مؤثر بنائیں. اشتہاری ملزمان کی گرفتاری میں مزید متحرک رہیں تاکہ ملزمان گرفتار کر کے چالان عدالت کیے جا سکے. سابقہ ریکارڈی اشخاص کے خلاف قانون کے مطابق کارروائی کریں. چوری ڈکیتی راہزنی کے مقدمات میں ملوث ملزمان کو گرفتار کر کے ان کے قبضہ سے شہریوں کا چھینا ہوا مال برآمد کر کے متاثرین کے حوالے کریں. کسی بھی واردات کی صورت میں SHOs موقع پر جا کر متاثرہ شخص سے مکمل تعاون کریں اور اس کی تسلی کروائیں اور میرٹ پر مقدمہ درج کریں. پولیس کی اولین ڈیوٹی لوگوں کے جان و مال کا تحفظ ہے، جس کو یقینی بنانے کے لیے تمام اقدامات کو بروئے کار لایا جائے. آگے بڑھیں گے. سہیل چوہدری کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر زاہد پرویز وڈائچ نے نادرا اور مستحق افراد کے لیے دیوار مہربانی کا افتتاح کر دیا. دیوار مہربانی ڈسٹرکٹ انڈسٹریل ہوم صنعتزار بھاولپور کی دیوار پر قائم کی گئی. ڈپٹی کمشنر نے مستحق بچوں، خواتین اور بزرگ افراد کو اپنے ہاتھوں سے گرم جرسیاں، گرم ٹوپیاں، جرابیں، جوتے اور جیکٹس تقسیم کی. انہوں نے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا کہ مستحق اور نادار افراد کی فلاح و بہبود کے لیے کام کیے جا رہے ہیں. سردی کے موسم میں گرم ملبوسات کی فراہمی کے لیے مخیر حضرات اپنا تعاون کریں اور کردار ادا کریں. انہوں نے کہا کہ دیوار مہربانی کے ذریعے زیادہ سے زیادہ مستحق افراد کو ریلیف فراہم کیا جائے گا. اس موقع پر اسسٹنٹ کمشنر بھاولپور صدر فیصل احمد بہلول لودھی، مینیجر صنعتزار طاہرہ حفیظ اور مخیر حضرات موجود تھے. آن نیوز کے نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. مزید نیوز اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز یا وزٹ کریں ہماری ویب سائٹonnewstv.pk. آن نیوز کی نشریات کو پاک سیٹلائٹ پر لائیو بھی دیکھا جا سکتا ہے.